بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل امبر بیوٹی فیشن ٹرینڈ۔ کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں ٹھیک ٹھاک ہوں گے، فائن چین ہوں گے، مزے میں ہوں گے اور ہماری ویڈیو کا ویٹ کر رہے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہنستا مسکراتا رکھے، خوش رکھے، ہیپی رکھے، آمین۔ آپ کے لے کر آئے ہیں بہت بیوٹیفل تھے ڈیزائننگ، بیوٹیفل تھے آئیڈیاز، گورجس ہے، چارمنگ ہے، بہت حسین و جمیل ڈیزائننگ ہے، بہت فینسی آئیڈیاز ہیں، واسکٹ کی ڈیزائننگ، جیکٹ کی ڈیزائننگ، شرٹس، بلاؤز، ٹاپ، ڈفرینٹ ڈفرینٹ ڈیزائننگ ہے، ڈفرینٹ کلر کامبینیشن ہے۔ ان ڈیزائنوں کو فالو کریں، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں کیونکہ لاسٹ تک ویڈیو میں بہت پیارے ڈیزائننگ ہوتے ہیں، کوئی ڈیزائننگ مس نہ کریں۔ کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی۔ جو نئے ویورس ہیں ان سے ریکویسٹ کریں چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں کہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تمام ڈیزائننگ، تمام آئیڈیاز، تمام لیٹسٹ کلیکشن، پورا چٹ کے پیٹرن کے بہت حسین و جمیل ڈیزائن، بہت بیوٹیفل تھی کلیکشن ہے، بیوٹیفل تھی آئیڈیاز، لیٹسٹ کلر کامبینیشن ہے، لیٹسٹ ڈیزائننگ ہے۔ ان ڈیزائنوں کو دیکھ کے آپ ایسے ہی ڈیزائن خود بنا بھی سکتے ہیں اور کسی سے بنوا بھی سکتے ہیں اور کسی بھی ویب سائٹ سے ان کو بائے کر سکتے ہیں، ایونٹ میں، پارٹی میں بھی کیری کر سکتے ہیں۔ تمام کلیکشن، تمام ڈیزائننگ، تمام آئیڈیاز، ان ڈیزائنوں کو دیکھ کے آپ ایسے ہی ڈیزائن خود بنا بھی سکتے ہیں اور کسی سے بنوا بھی سکتے ہیں، کسی مال سے، بوتیک سے، شاپ سے پرچیز بھی کر سکتے ہیں اور کسی بھی ویب سائٹ سے ان کو بائی کر سکتے ہیں، ایونٹ میں، پارٹی میں بھی کیری کر سکتے ہیں، پورا چٹ کے پیٹرن کے، باسکٹ کے ڈیزائننگ، جیکٹ کے ڈیزائننگ، شرٹس، بیوٹیفل تھی وومنس ہیں، گرلس کی بہت حسین کلیکشن ہے اور بھی بہت پیارے پیارے آئیڈیاز ہیں۔ بنچس بنائے گئے ہیں، چارلس بنائے گئے ہیں، کلر کامبینیشن بہت پیارے دیے گئے ہیں، نیک پہ امبرائڈری کی گئی ہے، دامن پہ ڈیزائننگ کی گئی ہے، بہت حسین ڈیزائننگ دکھائی گئی ہے، بارڈر دیے گئے ہیں بہت حسین حسین، فلاور بنائے گئے، جالس بنائے گئے، بہت لیٹسٹ کلیکشن دکھائی گئی ہے، بہت حسین ڈیزائننگ دکھائی گئی ہے، پورا چٹ کے پیٹرن کی بہت حسین، بہت گولے کی بہت بیوٹیفل تھے آئیڈیاز، پورا چٹ کے